بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خواب میں مچھلی دیکھنے کی صحیح تعبیر کیا ہے؟ بہت سارے لوگوں نے یہ سوال کیا ہے کہ خواب کے اندر اکثر مچھلی دیکھتے ہیں تو اس کی تعبیر کیا ہے. اس کی تعبیر بتانے سے پہلے گزارش ہے، اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو کر لیں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبا لیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیوز آپ تک بآسانی اور بر وقت پہنچ سکے. خواب میں مچھلی دیکھنے کی ویسے تو بہت ساری تعبیریں ہیں. خواب کے اندر مچھلی کھانا، مچھلی پکانا، مچھلی پکڑنا، مچھلی فروخت کرنا، مچھلی خریدنا وغیرہ وغیرہ، اس طرح کی بہت ساری تعبیریں ہیں. لیکن آج ہم جس تعبیر کے حوالے سے بات کریں گے وہ تعبیر چونکہ جاننا بہت ضروری ہے کہ خواب کے اندر مچھلی دیکھنا، اس کی جو تعبیر بیان کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ جو شخص خواب کے اندر مچھلی دیکھتا ہے اس کا مطلب یہ ہے اس کو دولت حاصل ہوگی، دولت اس کا پیچھا کرے گی اور شہرت کی بلندیوں تک پہنچ جائے گا. یعنی کہ دولت اور شہرت دونوں ملے گی اگر کثیر تعداد میں مچھلی دیکھے، یعنی کہ زیادہ تعداد میں مچھلی دیکھ رہا ہے، مچھلیاں ہی مچھلیاں دیکھ رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہوگا کہ دولت اس پر عاشق ہونے والی ہے، عنقریب اس کو بے بہا دولت ملنے والی ہے. لیکن دولت ملے گی صحیح، لیکن وقتی طور پر وہ اپنے ہاتھوں سے وہ دولت خود ہی ضائع کر بیٹھے گا. تو خواب کے اندر مچھلی دیکھنے کی تعبیر جو ہے وہ انسان کے لیے بہتر ہے، مفید ہے، پریشانی والی بات نہیں ہے، نہ ہی پریشان ہونے کی ضرورت ہے. اکثر لوگ خواب کے اندر مچھلی دیکھ لیتے ہیں تو وہ پریشان ہو جاتے ہیں کہ پتہ نہیں اب خواب میں مچھلی دیکھ لیے تو ہمارے ساتھ کیا ہوگا، کچھ بھی نہیں ہونے والا. اس کی تعبیر جو ہے وہ یہ ہے کہ خواب کے اندر جو شخص مچھلی دیکھے اس کو دولت حاصل ہوگی. تو مجھے امید ہے آج کی میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اپنا اپنی فیملی کا ڈھیر سارا خیال کیجیے گا. اللہ حافظ.